قسمت میں مدینہ مارہرا کی قسمت میں اس گنبد کو اس گنبد سے نسبت ہے اس گنبد کو اس گنبد سے نسبت ہے میں مدینہ مارہرا کی قسمت میں یہاں سے جو خالی لوٹا خالی ہی رہا یہاں سے جو خالی لوٹا خالی ہی رہا ہاں ہاں ایسا شخص بڑا بد قسمت ہے ہاں ہاں ایسا شخص بڑا بد قسمت ہے کیونکہ اس گنبد کو اس گنبد سے نسبت ہے میں مدینہ مارہرا کی قسمت ہے دیکھو یہ کیسا نورانی چہرہ ہے اپنے اپنے مرشد کا دیدار کرو تصور میں کرو اور سنو دیکھو یہ کیسا نورانی چہرہ ہے دیکھو یہ کیسا نورانی چہرہ ہے مرشد کی زیارت بھی ایک عبادت ہے مرشد کا دیدار بھی ایک عبادت ہے ان کے مرشد ان کے اوپر ناز ان کے مرشد ان کے اوپر ناز کرے ہاں ہاں یہ بھی شان اعلی حضرت ہے کیسی اعلی شان اعلی حضرت نظمی تم بھی پاؤں پکڑ لو مرشد کے نظمی تم بھی پاؤں پکڑ لو مرشد کے ان قدموں کے نیچے بھی تو جنت ہے ان قدموں کے نیچے بھی تو جنت ہے خالی جھولی لے کر مغبا آئے ہیں خالی جھولی لے کر مغتا آئے ہیں کیونکہ حضرت قاسم کی جانب سے دعوت ہے حضرت قاسم کی جانب سے دعوت ہے اس گنبد کو اس گنبد سے نسبت ہے